क्या कह रहे हैं? सर ये लास्ट 3 दिन में क्लास में अटेंड नहीं हो पाया वो। लास्ट तक आप एक रिवीजन करेंगे या क्या? मेरा बीमार था और घर में भी प्रॉब्लम था इसलिए। रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग मौजूद है, रिकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा प्रीवियस क्लास की। ठीक है, रिकॉर्डिंग हाँ। अवेलेबल है ऐप पे, आप उसको जाकर देख लीजिएगा। जी। तो हम मजाज मुरसल की बात कर रहे थे। तो जैसे हम कहते हैं ना कि यदुल्लाहि फौकल जमा, क्या माना होता है इसका? अल्लाह कि का हाथ है मदद, जमा लोगों का। अल्लाह की अल्लाह मदद की है अल्लाह जमा। की मदद, मदद। हाँ, मदद तो है। यहाँ पे जब हम यदुल्लाहि फौकल जमा में यद का इस्तेमाल करते हैं, तो यद का माना अगर लफ्जी माना लें तो क्या होगा? अल्लाह का हाथ है ना। लेकिन यहाँ पे यद का माना हाथ तो है नहीं, यहाँ पे यद का माना क्या साथ साथ। है ना, बस। नसरुन है ना, मदद। कि अल्लाह की मदद जो है वो जमात के साथ है, ये जमात के ऊपर है। ठीक है, ये नसरुल्लाहि माल जमा, ये असल है। तो जब हमने यद और नस्र को, यद को बोल करके नस्र मुराद लिया, तो पता चला कि यद यहाँ पे अपने रियल मीनिंग में नहीं है, मजाजी माना में है यद, है ना। और जब मजाजी माना में है, तो जो इसका रियल मीनिंग है हाथ, और मजाजी माना मदद, तो यजा मजाजी माना और रियल मीनिंग में दोनों में क्या मुशाबहत पाई जाती है? कोई क्वालिटी दोनों में सिमिलर है? नहीं हाथ सर। और मदद, है ना, इसमें कोई क्वालिटी सिमिलर नहीं है। तो पता ये चला कि ये दोनों जो है वो क्या है, दोनों में मुशाबहत का इलाका नहीं है। तो फिर कौन सा इलाका है? तो हाथ का यूज होता है मदद के लिए, है ना, हाथ का इस्तेमाल होता है। तो हाथ क्या है? सबब है, और मदद क्या है? मुसब्बब है। ठीक है, तो इन दोनों में जो रिलेशन है आपस में, वो सबब और मुसब्बब का है ना। तो यहाँ पे इलाका क्या पाया गया, बताएं? यहाँ पे जो ताल्लुक पाया गया वो सबब मजा। मुसब्बब का पाया गया, है ना। सबब का जी। ताल्लुक। तो यहाँ पे, हाँ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहा जाएगा कि ये सबबिया है। क्या है ये? सबबिया, क्योंकि सबब बोल करके मुसब्बब मुराद लिया गया। उसी तरह जब हम ये वाले शेर को देख रहे हैं, तो इस शेर में भी वैसे ही है। क्या कहा? मेरे ऊपर उनके हाथ हैं, तो क्या ये हाथ रखे हुए हैं? सारे लोग कंधे पर हाथ डाल के खड़े हुए हैं? हाथ डाल के नहीं खड़े हुए हैं। यहाँ पे हाथ से मुराद क्या है? एहसानात मुराद है ना, एहसान मुराद है यहाँ पे। ठीक है, कि मेरे ऊपर उनके एहसानात हैं, और इतने एहसानात हैं कि मैं उनको गिन भी नहीं सकता, ला उअद्दिदुहा, है ना, मैं उनको शुमार भी नहीं कर सकता, काउंट भी नहीं कर सकता। बल्कि हालत यह है कि उअद्दु मिनहा, मुझे भी उन्हीं एहसानात में से गिना जाता है। जैसे मान लें कोविड हुआ किसी को, जैसे हमें ही कोविड हो गया था, ठीक है, तो हॉस्पिटलाइज रहे, बहुत सारे लोग मर गए उसमें, और कुछ लोग बच गए। तो जो लोग बच गए, डॉक्टर ने अगर केयर की ठीक से, और अल्लाह अल्लाह ने जिंदगी रखी, तो जो इंसान बच गया, तो जो बच गया उसके बाद वो कहता है कि हमें नई जिंदगी मिल गई, बोलता है ना, हमें नई जिंदगी मिल गई। ठीक है, तो डॉक्टर ने जो एहसान किया उस वक्त उसके ऊपर, वो एहसानात, वो ऐसा एहसान था कि उन एहसानात में से उस इंसान की जिंदगी को भी गिना जाता है ना। और अगर शुमार करना चाहे, डॉक्टर के एहसान को गिनना चाहे या अल्लाह के एहसान को गिनना चाहे, तो इंसान नहीं गिन सकता है, इतने एहसान है। बल्कि उसकी जिंदगी जो है वो खुद अल्लाह का एक एहसान। तो वही कह रहा है कि मेरे ऊपर उनके एहसानात हैं, कि मेरी लाइफ, मैं खुद उन्हीं का एहसान हूँ, है ना। मैं, मेरा वजूद ही खत्म है, मेरा एग्जिस्टेंस खत्म हो चुका है, मेरा कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है ना। मैं उनका गुलाम, उनका एहसान इतना हो गया है मेरे ऊपर कि मेरी जिंदगी जो बची हुई है भी उनका एहसान है। ठीक है जी। तो यहाँ पे आयात बोल करके एहसान मुराद लिया। तो चूंकि हाथों से एहसान किया जाता है, तो हाथ क्या है? सबब है ना, और एहसान मुसब्बब है। तो सबब बोल करके मुसब्बब मुराद लिया गया। लिहाजा ये क्या हो गया? चूंकि सबब का जिक्र है, इसीलिए इसे क्या कहा जाएगा? सबबिया। ठीक है जी। तो यहाँ पे रिलेशन क्या है? सबब का रिलेशन, सबब का। तो ये सबबिया है। इसी तरह कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व युनज़्ज़िलु लकुम मिनस समाइ रिज़्क़ा, है ना, तुम्हारे लिए आसमान से रिस्क को उतारता है वो अल्लाह, तुम्हारे लिए आसमान से रिस्क को उतारता है। तो क्या आसमान से रोटी चावल उतर के आता है? बताएं, रोटी चावल तो नहीं आता आसमान से। नहीं। आसमान से बारिश नहीं। होती है,
اس بارش کی وجہ سے غلہ پیدا ہوتا ہے نا، اس کی وجہ سے دھان پیدا ہوتا ہے، گیہوں پیدا ہوتا ہے، پھر اس سے انسان اپنا رزق حاصل، وہ اس کا رزق ہے، ٹھیک ہے۔ تو بارش سے رزق پیدا ہوتا ہے، تو یہاں پہ رزقہ سے مراد کیا؟ المطر، ینزل لکم من السماء مطرا، مطر. ٹھیک ہے نا، یہ اصل مراد ہے یہاں پہ۔ تو یہاں پہ مطر کیا ہے؟ سبب ہے یا مسبب ہے؟ مطر سبب ہے۔ سبب ہے نا جی، کیونکہ مطر کے ذریعہ ہی رزق پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بھی سبب بول کر کے کیا مراد لیا گیا؟ سبب، لیکن سر یہاں تو رزقن کہا ہے، مسبب ہاں کو کہا۔ یہ تب یہ مسبب، ہاں مسبب چونکہ کا ہے۔ مسبب، ہاں مسبب کا ذکر ہے نا، تو یہاں پہ مسبب بول کر کے سبب مراد دیا گیا، لہٰذا یہ کیا ہو گیا؟ سببیہ. مسببیہ ہو گیا، ہے نا، چونکہ مسبب کا ذکر ہے اسی لیے۔ اس کے بعد تیسری مثال ہے، کم بعثنا الجیش جرارا وارسلنا العیونا، ٹھیک ہے، ہم نے کتنے ہی بڑے لشکر بھیجے اور ہم نے آنکھوں کو بھیجا۔ تو یہاں پہ کیا آنکھوں کو انسان نے اپنے جسم سے الگ کیا اور بھیج دیا آگے؟ ٹھیک ہے، یہ تو نہیں معنی ہے اس کا۔ نہیں، عیون کا معنی آنکھ نہیں، یہاں پہ عیون کا معنی کیا ہے؟ یہاں پہ جاسوس، ٹھیک ہے، کہ ہم نے جاسوس۔ جاسوسوں کو بھیجا، تو یہاں پہ جاسوس مراد ہے، ٹھیک ہے۔ تو جاسوس میں اور آنکھ میں ان دونوں کے درمیان جو تعلق ہے وہ کس چیز کا تعلق ہے؟ دیکھنے. مشابہت کا تعلق تو نہیں ہے، بلکہ جاسوس کے جسم کا جزئیت ایک پارٹ ہے نا، جسم کا ایک پارٹ ہے آنکھ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جاسوس کیا کل ہے، ٹھیک ہے، ہول ہے، اور اس ہول کا ایک پارٹ ہے آنکھ، ہے نا۔ تو یہاں پہ جز بول کر کے یعنی پارٹ بول کر کے ہول مراد لیا گیا، جز بول کر کے کل مراد لیا گیا۔ تو یہاں پہ جو ریلیشن ہے وہ کیا ہے؟ کلیہ، یہ سوری جزیہ ہے، یہ جز بولا گیا لہٰذا یہ جزیہ ہو گیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی زبانی قرآن پاک میں فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، اور جب جب میں نے ان لوگوں کو بلایا تاکہ آپ ان کو معاف فرما دیں، تو وہ اپنے کانوں میں اپنی انگلیاں ڈال لیں گے، ہے نا، یا انہوں نے اپنی کانوں میں اپنی انگلیاں ڈال لی۔ جب جب نوح علیہ السلام نے ان کو بلایا کہ اللہ سے معافی مانگ لو، اللہ معاف کر دے گا، تو ان کی بات کو نہیں سن کر کے وہ کانوں میں انگلی ڈال لیتے تھے کہ نوح کی بات ہم کو سنائی ہی نہ دے، ٹھیک ہے نا، یہ مطلب ہے اس کا۔ تو اب آپ یہاں پہ دیکھیں گے کہ جعلوا اصابعہم، تو کیا پوری انگلی ڈال لیتے تھے وہ کان میں؟ کسی کے کان میں پوری انگلی گھسے گی؟ بتائیے، نہیں، نہیں گھسے گی، ہے نا، نہیں سر۔ نہیں گھسے گی۔ تو یہاں پہ کل بولا، لیکن یہاں پہ مراد کیا لیا؟ انملہ، اور ٹھیک ہے، انملۃ مراد لیا، ہے نا، پور۔ تو یہاں پہ اصابع بول کے انملہ مراد لیا گیا، ہے نا جی۔ تو اس کو کیا جز مراد لیا، ہول بول کر کے پارٹ مراد لیا، لہٰذا یہاں پہ کیا کہا جائے گا؟ یہ کلی۔ کلیہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وآتوا الیتامی اموالہم، تم یتیموں کو ان کا مال دے دو۔ تو یتیم کسے کہتے ہیں؟ یتیم کسے کہتے ہیں؟ جس کے ماں باپ کا انتقال کر گئے ہو بچپن میں۔ اور اس کا والد ٹھیک ہے، جس کے والدین کا انتقال ہو گیا ہے نا، خاص کر والد کا، مین والد ہی مراد ہوتے ہیں یتیم۔ تو یہاں پہ جب والد کا انتقال ہو جائے تو پھر اس کا کوئی گارجین ہوتا ہے، وہ اس کا چچا ہو سکتا ہے، ماموں ہو سکتا ہے، دادا ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، بھائی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو گارجین ہوتا ہے وہ اس کے مال کا، اس یتیم کے مال کا بھی ذمہ دار ہوتا ہے نا، رسپانسبل ہوتا ہے۔ تو یتیم چونکہ بچہ ہے، وہ اس کو ابھی عقل نہیں ہے، وہ عاقل نہیں ہے، تو اس کے مال کو وہ سنبھالتا ہے۔ لیکن اللہ نے حکم کیا دیا کہ جب وہ یتیم بالغ ہو جائے، 15 سال کی عمر ہو جائے، اس کو عقل مند ہو جائے، وہ ہوشیار ہو جائے، تو اس کا مال اس کو دے دو۔ تو جس وقت یتیمی کب تک رہتی ہے؟ یتیمی کب تک رہتی ہے بتائیں؟ بلوغت سے پہلے تک۔ بلوغت سے پہلے تک، جب تک وہ بچہ بالغ نہ ہو تب تک یتیم ہے۔ وہ بالغ ہو گیا تو پھر وہ یتیم نہیں رہا، ہے نا۔ تو جب اس کو مال دینے کی بات ہو رہی ہے، اللہ نے جب حکم دیا مال دینے کا، تو کیا اس وقت وہ یتیم ہے؟ بتائیں، نہیں،
اس وقت وہ یتیم یتیم نہیں ہے. نہیں ہے. ہاں یتیم نہیں، کیونکہ وہ بالغ ہو چکا ہے تو وہ یتیم نہیں ہے. تو پھر یتامہ کیوں کہا؟ تو اسے کہتے ہیں کہ جو پاسٹ اس کی جو حالت تھی، پاسٹ سچویشن تھی، پچھلی سچویشن ہے نا، تو وہ بول کر کے اگلی حالت مراد لیا. ٹھیک ہے، تو اسے کہتے ہیں اعتبار ماکان. کیا کہتے ہیں اسے؟ اعتبار ماکان، یعنی جو وہ پہلے تھا ہے نا اس کا اعتبار کیا گیا. ٹھیک ہے، جو وہ پہلے تھا، جو ابھی ہے اس کا اعتبار نہیں کیا گیا، بلکہ یتامہ بولا گیا جو وہ پہلے تھا ہے نا. یہ ہمارے یہاں ایک فقیر آیا مانگنے کے لیے رمضان میں، عمر اس کی 45 سال کے آس پاس کی ہوگی، اور والد صاحب نکل رہے تھے گھر سے کسی کام سے، گیٹ پہ مل گیا، کہہ رہا ہے کہ بابو ہمیں کچھ دے دیجئے، ہم بہت یتیم ہیں، ٹور ہیں، ہمارے ماں باپ ہمارے ابا مر چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو والد صاحب نے اس کو دیکھا، کہا کہ تم اس عمر میں اگر یتیم ہو تو ہم یتیم اور ٹور دونوں ہیں. ٹور کہا جاتا ہے جس کے ماں باپ دونوں نہ ہوں. ٹھیک ہے، تو وہ لوگ جو ہے مانگنے کے لیے یتیم بنے رہتے ہیں. 45 سال عمر ہو گئی لیکن یتیم ہے ابھی تک. ٹھیک ہے چلے، تو یہ کیا ہے؟ اعتبار ماکان ہے. تو اس نے بھی جو یتیم کہا تھا فقیر نے، وہ بھی اعتبار ماکان تھا، بلیغ انسان تھا، وہ بلاغت پڑھے ہوا تھا. چلیں، قال تعالی علی لسان نوح علیہ السلام. نوح اسلام کی زبانی اللہ تعالیٰ یہ قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انک ان تذرهم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا. آپ ان لوگوں کو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے، اگر آپ ان کو چھوڑ دیں تو وہ کیا کریں گے؟ آپ کے بندوں کو گمراہ کریں گے ہے نا. ولا یلدوا، اور وہ لوگ پیدا نہیں کریں گے مگر فاجر اور کافر کو. ٹھیک ہے، تو اب یہ بتائیں کہ پیدا کریں گے، مستقبل میں، فیوچر کی بات ہو رہی ہے، تو جو بچہ ابھی پیدا ہی نہیں ہوا تو اس کو کوئی فاجر کافر کہا جا سکتا ہے؟ بتائیں. نہیں. نہیں کہا جا نہیں. سکتا، نہیں کہا جا سکتا ہے. تو انہوں نے جو فاجر کافر بولا ہے نا، تو یہ فاجر کافر کیا تھا؟ اعتبار ما یکون ما تھا. یکون. اسے کہتے ہیں اعتبار ما ما یکون. یکون، کہ جو وہ پیدا ہوگا پھر بڑا ہوگا اور بڑا ہو کے کیا بنے گا، تو اس کا اعتبار کرتے ہوئے انہوں نے پہلے ہی اس کو فاجر کافر کہہ دیا. ٹھیک ہے جی، جیسے کوئی آدمی پٹری پہ لیٹا ہوا ہو ہے نا، اور ٹرین آنے میں بس کچھ ہی سیکنڈ رہ گئے ہوں، تو آپ کیا کہیں گے کہ جا چکا ہے دنیا سے ہے نا، فلانا آدمی جو ہے وہ ٹرین سے کٹ چکا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو آپ کہیں گے وہ اعتبار ما یکون ہوگا. وقال تعالی، اللہ تعالیٰ نے قرآن سر پاک میں ارشاد، وآت الیتامى تھوڑا سمجھا دیجیے مطلب. دیکھیں، وَآتُ الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ، تو جب مال دینے کی بات کی جا رہی، جب اللہ نے حکم دیا کہ ان کو مال دے دو، تو کیا اس وقت وہ یتیم ہیں؟ بتائیں، کیونکہ مال جو دیا جائے گا وہ بالغ ہونے کے بعد دیا جائے گا، اور جب بچہ بالغ ہو گیا تو وہ یتیم تو رہا نہیں. بالغ ہونے سے پہلے پہلے تک وہ یتیمی کی حالت میں ہوتا ہے، بالغ ہوتے ہی وہ یتیمی کی حالت اس کی ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا، تو اللہ نے مال اس کو کب دیا جاتا ہے؟ بالغ ہونے کے بعد. تو جب مال دینے کا حکم دیا جا رہا ہے تو کیا اس وقت وہ یتیم ہے؟ بتائیں. نہیں نہیں. سمجھ پا رہے ہیں میری بات؟ نہیں سمجھ پا رہے ہیں؟ سمجھ گئے سر، سمجھ گئے سر. تو وہ یتیم نہیں ہے اس وقت. تو پھر یتیم کیوں کہا اس کو؟ یتیم اس لیے کہا کیونکہ وہ پہلے یتیم تھا. ٹھیک ہے، تو اعتبار ماکان، پچھلی حالت کا اعتبار کرتے ہوئے اس کو یتیم کہہ دیا گیا. سمجھا؟ اسی طرح یہاں پہ فاجر کافر جو کہا گیا وہ ابھی فاجر کافر نہیں ہے، بلکہ وہ آگے چل کر ہو سکتا ہے نا، فیوچر میں ہو سکتا ہے، ان فیوچر. تو یہ ان فیوچر جو ہوگا وہ اس کا اعتبار کرتے اس کو ابھی ہی فاجر کافر کہہ دیا گیا. ٹھیک ہے، تو اسے اعتبار ما یکون کہتے ہیں. سمجھ گئے جی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فَلْيَدْعُ نَادِيَهْ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةَ. کیا معنی ہوا اس کا؟ کہ وہ اپنی مجلس کو بلا لیں. سندع الزبانیہ ہے نا، زبانیتن کے معنی کیا ہوتا ہے بتائیں؟ زبانیہ کہا جاتا ہے دوزخ کے دروگا. دربان کو. ہاں، دروغہ یا دربان جو کہ دروغہ، دربان. ٹھیک ہے، تو وہ چاہیں تو اپنی مجلس کو بلا لیں، سندع الزبانیہ، ہم عنقریب جہنم کے دروغہ کو بلائیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ
क्या मजलिस को बुलाया जा सकता है؟ बताएं। कोई कॉन्फ्रेंस है, कॉन्फ्रेंस को बुलाया जा सकता है? जी, नहीं सर। नहीं। मजलिस को नहीं बुलाया सकता है ना, बल्कि मजलिस में जो बैठने वाले लोग होंगे उनको बुलाया जा सकता है। ठीक है, यही हो सकता है ना। जी, तो यहाँ पर जो कहा गया फलियदउ नादिया, है ना, तो यहाँ पे जब मजलिस को नहीं बल्कि जो मजलिस वाले हैं, अहलुन नादी हैं, उनको बुलाने की बात हो रही है। ठीक है, और मजलिस क्या है? मजलिस हाल है ना। जी, ये सॉरी मजलिस महल है ना। और महल बोल करके क्या मुराद लिया गया? हाल मुराद लिया गया। ठीक है, हाल क्या है? मजलिस वाले। और महल क्या है? मजलिस, बैठने की जगह। ठीक है, तो नादिया क्या होती है? मजलिस होती है। तो यहाँ पे महल बोल करके क्या मुराद लिया गया? हाल मुराद लिया गया। लिहाजा चूंकि महल का जिक्र है, इसीलिए यहाँ पे क्या कहा जाएगा कि इलाका क्या है? महलियत का है। समझ गए? जी, चलिए। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, इन्नल अबरार लफी नईम, बेशक नेक लोग किसमें होंगे? नेमतों के दरमियान होंगे। ठीक है, तो ये बताएं, नेमत का मतलब मान लें कि सेब, मान लें बिरयानी, तो क्या कोई आदमी बिरयानी के बीच में रह सकता है? घुस जाएगा बिरयानी के बीच में? बताएं। नहीं। नहीं हो सकता है ना। बल्कि जिस जगह में बिरयानी है, जिस जगह में सेब है, वहां पे जा सकता है आदमी। होटल में जा सकता है ना, या वो किसी शादी के प्रोग्राम में जा सकता है जहाँ पे बिरयानी है, मौजूद है। जहाँ पे सेब रखा हुआ है, जहाँ पे नाशपाती रखी है, जहाँ पे अंगूर रखा है, वहां पे वो जा सकता है। अंगूर के बीच में तो नहीं घुस सकता है वो। तो फिर फी का जिक्र, फी नाइम, है ना, तो यहाँ पे इससे मुराद क्या है? नाइम बोल करके क्या मुराद लिया गया? बताएं। जन्नत। जन्नत मुराद लिया गया है ना। जन्नत मुराद लिया गया, यानी नेमत वाली जगह, महल्लुन निअमह मुराद लिया गया है ना। तो यहाँ पे हालत बोल करके क्या मुराद लिया गया? महल मुराद लिया गया। ठीक है, तो चूंकि हालत का जिक्र है, तो इसीलिए इसे क्या कहा जाएगा? इलाका क्या है? हालिया है। समझ गए? जी, तो रियल मीनिंग जो है वो हालत की है, और इसका मजाजी माना जो है वो क्या है? महल्लियत का, है ना। तो रियल मीनिंग और मजाजी मीनिंग दोनों में रिलेशन जो है वो किसका है? हाल और महल का है। समझ गए? तो हाल बोल करके महल मुराद लिया गया, इसीलिए इलाका क्या हुआ? चूंकि जिक्र हाल का है, इसलिए इलाका हालिया हो गया। तो ये 8 इलाके हैं जो हमने अभी पढ़े। कौन कौन से? सबबिया, मुसब्बबिया, यानी सबब बोल करके मुसब्बब मुराद लेना। दूसरी जगह मुसब्बब बोल करके सबब मुराद लेना। तीसरी जगह जुज बोल जुज़िया। करके कुल मुराद लेना। और चौथी जगह कुल बोल करके जुज मुराद लेना। और पांचवी जगह एतबार पिछली माकान। हालत जो थी, है ना, पिछली हालत बोल करके अभी की सिचुएशन मुराद लेना, है ना, तो उसको कहेंगे एतिबारु माकान। और अभी की आगे की हालत बोल करके, ये सॉरी, अब एतबार मायकून। एतिबारु मायकून, है ना। जी, यानी जो वो आगे होगा वो बोल करके अभी की हालत मुराद लेना, तो ये क्या हो गया? इतिबारु मायकून। इसी तरह महल बोल करके हाल मुराद लेना, तो वो महलियत हो गया। और हाल बोल करके महल मुराद लेना, तो वो हालिया हो गया। तो ये 8 निस्बतें हैं जो मजाज मुरसल की यहाँ पे जिक्र की गई। इसके अलावा भी होती हैं, लेकिन मशहूर ये 8 ही हैं। ठीक है, उन्हीं का जिक्र यहाँ पे किया गया है। चलो, उन्हीं चीजों को अब यहाँ पे ये बयान कर देंगे। अल मजाजुल मुरसल कलिमतुन उस्तुमिलत फी गैरि मानाहा असली। मजाज मुरसल वो कलिमा है जो अपने असली माना के अलावा दूसरे माना में इस्तेमाल हो रहा हो। लेकिन यहाँ पे अलाका क्या होता है? गैर मुशाबहा, मुशाबहत के अलावा दूसरा अलाका होता है। मा करीनतिन मानियातिन मिन इरादतिल माना असली, और एक करीना भी मौजूद होता है जो रियल मीनिंग वहां पे लेने से रोक देता है ना। आप रियल मीनिंग ले ही नहीं सकते, तो करीना हमेशा यहाँ पे अक्सर हालिया होता है, करीना हालिया होता है। ठीक है, अल्फाज में करीना मौजूद नहीं होता है, बल्कि आप सेंस से महसूस कर सकते हैं करीने को। ठीक है ना। चलो, मिन अलाकातिल मजाजिल मुरसल, अलाकातुल मजाजिल मुरसल क्या क्या है? क्या क्या अलाका, क्या क्या रिलेशन हो सकता है यहाँ पे रियल मीनिंग में और मजाजी मीनिंग में? पहले सबबियत, जैसे हमने पहली मिसाल पढ़ी। दूसरा मुसब्बबिया, दूसरी मिसाल जुजिया कुल्लिया, इतिबार मायकून मकान, इतिबार मायकून अल महलिया, अल हालिया। ये 8 तरह के इलाके यहाँ पे लिखे हुए हैं। ठीक है, चलो,
تو یہ ہم نے مجاز مرسل پڑھ لیا. یہ بتائیں کسی کوئی ڈاؤٹ کوئی سوال؟ چلیں یہاں پہ دیکھیں. سر جی محل یا حال یا تھوڑا سمجھا دے. دیکھیں سے کیا کہا فلیدع نادیہ ہے نا، فلیدع نادیہ. تو یہاں پہ نادیہ کے معنی کیا ہوتا ہے؟ مجلس. وہ اپنی مجلس کو بلا لیں. ٹھیک ہے. اب جیسے ہم کہیں آپ کو فلیدع المدرسہ یا فلیدع مدرسہ تہو، ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے وہ اپنے مدرسے کو بلا لے. تو مدرسہ کو کوئی بلا کے لا سکتا ہے؟ بتائیے. نہیں. تو یہاں پہ مدرسے سے مراد کیا ہے؟ مدرسے والے. طلبہ ہے. مدرسے والے ہے نا، وہاں کے اساتذہ یا وہاں کے طلبہ یہ مراد ہو سکتے ہیں، ہے نا. تو یہاں پہ مدرسہ بول کے اہل المدرسہ مراد لیا گیا. تو مدرسہ کیا ہے؟ محل ہے یا حال ہے؟ محل. محل ہے. تو بولا محل گیا، لیکن مراد کس کو لیا گیا؟ حال کو. ٹھیک ہے. حال. چونکہ محل کا تذکرہ ہے اس لیے اس کو کیا کہا جائے گا؟ محلیت کہا جائے گا. ٹھیک ہے نا. یہ ہوا. اور پھر دوسری مثال جو ہم نے حالیہ کی مثال پڑھی اس میں کیا تھا؟ جی ان الابرار لفی نعیم. ان الابرار لفی نعیم، ہے نا، کہ جو نیک لوگ ہیں وہ نعمتوں کے درمیان ہیں، نعمتوں میں ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ نعمت جو ہے، نعمت، یہ حال ہے یا محل ہے؟ محل ہے. محل کیسے؟ نعمت محل ہے؟ محل کوئی نعمت کوئی جگہ ہے؟ حال ہوگا. محل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مکان. محل کا مطلب جی. یہی ہوتا ہے نا، جگہ. ٹھیک ہے. جی. تو نعمت کوئی جگہ تو نہیں ہے نا. نہیں. جیسے نعمتیں کیا ہو سکتی ہیں؟ دو چار نعمتوں کا نام گنائیے آپ. جی دو چار نعمتوں کا نام بتائیے. کوئی بھی پھل ہے. کوئی بھی پھل ہے. آم ہے، مان لیں آم کا سیزن ابھی نیا نیا گزرا ہے نا، تو آم ایک نعمت ہے. تو ہم کہیں کہ انک فی الانبج، ٹھیک ہے، تو کیا آپ آم کے بیچ میں گھسے ہوئے، آم کو پھاڑ کے بیچ میں گھس گئے ہیں آپ؟ ایسا تو نہیں ہے نا. بلکہ جی. جہاں پہ آم رکھا ہوا ہے یا بہت زیادہ آم ہے وہاں پہ آپ موجود ہیں. ٹھیک ہے نا. تو بولا حال گیا، ہے نا. جی حال کو بولا گیا، لیکن مراد کیا لیا گیا؟ محل. وہ جگہ مراد لی گئی جہاں پہ وہ نعمت ہے، وہ مراد لی گئی، ہے نا. تو جہاں پہ لفی نعیم، نعمت سے مراد وہاں پہ کیا ہے؟ محل النعمہ. ٹھیک ہے، یعنی جنت. ٹھیک ہے. تو حال بولا گیا لیکن مراد محل لیا گیا، لہٰذا اسے کیا کہیں گے؟ علاقہ کیا ہے وہاں پہ؟ چونکہ حال کا ذکر ہے اسی لیے وہ علاقہ حالیت کا ہے. ٹھیک ہے. جی. جیسے یہاں پہ دیکھیں مثال دیکھیں، شربت ماء نیلی، میں نے نیل کا پانی پیا. نیل ایک دریا کا نام ہے، بہت بڑا دریا ہے. تو کیا آپ نیل کا پانی پورا پی سکتے ہیں؟ نہیں. نہیں. نہیں پی جوس. سکتے. تو کیا مطلب ہوا اس کا؟ نیل کا پانی پیا. جز کل مراد ہے مراد. سر، تھوڑا سا جز پانی. مراد ہے نا، تھوڑا سا پانی پیا. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ بولا تو کل گیا، لیکن مراد کیا لیا گیا؟ جز لیا گیا. تو علاقہ کیا ہوا یہاں پہ؟ کل. جزئیت کا. کلیت کا، ہے نا، کلیت. کلیت. ٹھیک ہے، کلیہ. اسی طرح القل خطیب کلیمتن کان لہا کبیر الاثری، ہے نا، کہ مقرر نے ایسی بات کہی جس کا بہت زیادہ اثر ہوا، افیکٹ پڑا. ٹھیک ہے. جو بہت پر اثر بات تھی، ایسی بات مقرر نے کہی. ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ مقرر نے کلیمتن ایک ہی بات کہی تھی، ایک ہی کلمہ کہا تھا. نہیں سر. اس نے تو پوری اسپیچ دی ہوگی 15 منٹ کی، آدھے گھنٹے کی، ہے نا. اس میں ایک کلمہ تو نہیں تھا، ہے نا. اس نے صرف اللہ بول کر کے چپ تو نہیں ہو گیا تھا وہ، ہے نا. تو یہاں پہ کلمہ بول کر کے کیا مراد لیا گیا؟ پوری تقریر مراد لی گئی، ہے نا. تو یہاں پہ جزء ذکر کیا گیا اور کل مراد لیا گیا، لہٰذا یہ کیا علاقہ ہوا؟ جزئیہ. جزئیت کا. جزیہ ہوا، ہے نا، جزیہ. اسی طرح وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا فِيهَا، تم اس گاؤں سے پوچھو جس میں ہم تھے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر گاؤں سے پوچھا جا سکتا ہے؟ نہیں. نہیں پوچھا جا نہیں. سکتا، ہے نا. بلکہ کس سے پوچھا جائے گا؟ کسی ایک لوگ. سے. ہاں، اہل کے القریہ سے رہنے پوچھا رہنے جائے گا، والوں سے. ہے نا. اہل القریہ سے پوچھا جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ بولا کیا گیا؟ محل. محل بولا گیا، ہے نا، اور مراد حال لیا گیا، حال. لہٰذا یہ علاقہ کیا کہلائے گا؟
محلیہ محلیت کہلائے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح یلبس المصریون القطن الذی تنتجہ بلادہم. کیا معنی ہو اس کا؟ کہ مصر کے جو لوگ ہیں وہ روئی پہنتے ہیں جس کو وہ اپنے شہر میں، جو ان کے شہر میں پیدا ہوتی ہے، جو روئی ان کے شہر میں پیدا ہوتی ہے. تو کیا کوئی انسان روئی پہن سکتا ہے؟ جی نہیں پہن نہیں. سکتا ہے نا، نہیں پہن سکتا ہے. تو پھر روئی سے کیا بنے گا؟ کپڑا بنے گا، کپڑا. اور انسان اس کپڑے کو پہنے گا، ہے نا، کاٹن کا کرتا پہن لے گا وہ. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کون سا ریلیشن ہے؟ علاقہ کیا ہے یہاں پہ؟ اعتبار مکان. مکان. ہاں، اعتبار مکان ہے، کہ روئی جو ہے، کپڑا جو تھا وہ پہلے روئی تھی. ابھی وہ کپڑا پہن رہا ہے لیکن وہ کپڑا پہلے روئی تھی. تو چونکہ پاسٹ میں وہ روئی تھی اس وجہ سے روئی بول دیا گیا. تو یہ کیا ہے؟ اعتبار مکان ہے نا. اسی طرح والاعوجیۃ ملء الطرق خلفهم والمشرفیۃ ملء اليوم فوقهم، ہے نا. یہ شاید متنبی کا شعر ہے شاید. تو یہاں پہ کیا ہے کہ جو گھوڑے ان کے پیچھے، ہے نا، راستوں کو کیا ہوئے ہیں؟ بھرے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. ان لوگوں کے پیچھے جو آوجی گھوڑے ہیں وہ راستوں کو بھرے ہوئے ہیں. اور مشرفیہ کہتے ہیں سیوف کو، تلواروں کو. اور تلواریں ان کے اوپر پورے دن کو بھرے ہوئے، مطلب پورے ایٹماسفیئر کو بھرے ہوئی ہیں، پوری فضا کو بھرے ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پر ذکر کیا گیا یوم، ہے نا، یوم بولا گیا. لیکن یوم سے مراد کیا؟ دن کو تلواریں بھر دیتی ہیں. جی دن مراد نہیں ہے یہاں پہ، ہے نا. کیونکہ دن کیا ہے؟ سورج نکلنے کے بعد دن ہوتا ہے نا. جی. تو پورا دن جو ہے اس کو تلوار سے بھرا جا سکتا ہے. وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو آپ تلوار سے بھر سکیں، بلکہ دن بول کر کے کیا مراد لیا گیا یہاں پہ؟ فضا مراد لیا گیا. یعنی تلواریں اتنی زیادہ ہیں کہ جو فضا ہے اوپر کی، ہے نا، اس کو بھرے ہوئی ہیں تلواریں. ٹھیک ہے. اتنی تلواریں ہیں وہاں پہ میدان میں چل رہی ہیں. تو یہاں پہ دن بول کر کے فضا مراد لیا گیا. تو دن کیا ہے؟ حال ہے نا. حال. اور فضا کیا ہے؟ وہ محل ہے. تو حال بول کر کے محل مراد دیا گیا. لہٰذا یہ کیا ہو گیا؟ حالیہ. حالیہ. حالیہ ہو گیا. اسی طرح سأوقد نارن، ہے نا، میں عنقریب آگ جلاؤں گا. ٹھیک ہے. تو یہ بتائیں آگ کو جلایا جا سکتا ہے؟ نہیں. جی آگ کب نہیں سر. ہوتی ہے؟ جب لکڑی جلتی ہے اس جلنے کے کے بعد بعد آگ لکڑی جل بنتی جائے. ہے نا. تو لکڑی جلنے کے بعد جو شعلہ اٹھتا ہے اس کو آگ کہتے ہیں. تو اس آگ کو کوئی ماچس، شعلے میں ماچس تھوڑی مارا جاتا ہے. تو آگ کو جلایا نہیں جا سکتا، بلکہ آگ بول کر کے کیا مراد لیا گیا؟ لکڑی. لکڑی وغیرہ، اس کا جو ایندھن ہوگا جس سے بھی آگ جلے گی، ہے نا، تو وہ مراد لیا گیا. تو وہ کیا تھا؟ وہ کیا ہو گیا بتائیں؟ اعتبار ما یکون. اعتبار ما یکون ہو گیا، ہے نا، کہ جو لکڑی ہے وہ بعد میں آگ میں بدل جائے گی. لہذا سأوقد نارن مانا ہو سأوقد حطبا، یہ اصل مطلب ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے دیکھا کہ مجاز مرسل کیسے ہوتا ہے اور کیوں ہوتا ہے، کب ہوتا ہے، اور علاقہ اس میں کیسے ڈھونڈا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو مجاز مرسل کی بحث جو ہماری کمپلیٹ ہو گئی. چلو سمجھ میں آ گیا نا سب کو؟ بتائیں. بالکل جی آسان. سر. جی. اب دیکھیں ایک اور مجاز ہوتا ہے. ایک ہم نے مجاز مرسل پڑھ لیا، اب ایک دوسرا مجاز ہے، اسے مجاز عقلی کہتے ہیں. عقل آپ کو پتا ہے نا، دماغ، عقل. اس کو مجاز عقلی کیوں کہتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس مجاز کو صرف عقل سے سمجھا جا سکتا ہے، یہ الفاظ میں موجود نہیں ہوتا. آپ اس کو سینس سے سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پہ کوئی ایسا ورڈ نہیں ہوگا جو اپنے ریئل میننگ میں نہیں یوز ہو رہا ہوگا. اب تک ہم نے جتنا مجاز پڑھا اس میں کیا پڑھا ہم نے؟ کہ ایک ورڈ ہے نا، اس کا ایک ریئل میننگ ہے، اس کا ایک دوسرا مجازی میننگ ہے. تو ریئل اس کو ورڈ کو یوز کر کے ریئل میننگ نہیں لے کر کے اس کا مجازی معنی لیا جاتا ہے. یہی ہم نے پڑھا نا اب تک. جی. جی سر. لیکن یہاں پہ کوئی ایسا ورڈ نہیں ہوگا جو اپنے ریئل میننگ میں نہیں ہوگا، سارا ورڈ ریئل میننگ میں ہے. تو پھر مجاز کیا ہے اس میں؟ مجاز ہے اسناد، جو نسبت ہے نا. اسناد کا معنی ہوتا ہے نسبت. ٹھیک ہے. تو پہلے وہاں پہ علاقہ ہو رہا تھا، یہاں پہ نسبت مجازی ہوتی ہے. نسبت جو ہوتی ہے وہ مجازی ہوتی ہے. جیسے ہم نے کہا کہ شاہ جہاں نے تاج محل بنایا. ٹھیک ہے نا. تو بنایا کیا؟ شاہ جہاں وہ پتھر لے کر کے دوڑ رہا تھا تاج محل بنانے کے لیے؟
جی नहीं सर, नहीं, नहीं, बल्कि शाहजहां ने हुक्म दिया था बनाने का। बनाया किसने था? मेमार वगैरह ने। मजदूरों ने। मजदूरों ने बनाया, मेमार ने, है ना। तो हमने जब कहा कि शाहजहां ने ताजमहल बनाया, तो ये जो बनाना फेल है, इस फेल की निस्बत हमने इसकी इस्नाद किसकी तरफ की? शाहजहां की तरफ। तो ये इस्नाद हकीकी नहीं है, क्योंकि बनाने वाला शाहजहां नहीं था, बनाने वाले मजदूर थे। हम अगर कहते बनल आमिलून ताजमहल तो ये दुरुस्त होता, लेकिन हमने कहा बना शाहजहां ताजमहल, तो यहाँ पे जो निस्बत है बना की शाहजहां की तरफ, ये निस्बत हकीकी नहीं बल्कि क्या है? मजाजी है। तो शाहजहां चूंकि सबब था, है ना, शाहजहां सबब था ताजमहल को बनाने का। शाहजहां ने हुक्म दिया, उसके हुक्म की वजह से ताजमहल बना। तो यहाँ पे फेल की निस्बत इस्नादुल फेल इलस सबब कहा जाएगा इसको। ठीक है, इस्नादुल फेल इलल फाइल नहीं है, बल्कि इस्नादुल फेल इलस सबब है। समझ गए? तो यहाँ पे क्या होता है? इस्नाद मजाजी होता है, इस्नाद मजाजी होता है। यहाँ पे कोई वर्ड मजाजी मीनिंग में नहीं होता है। और इस्नाद को आप कैसे समझेंगे? अपने दिमाग से समझेंगे, है ना, क्योंकि वहां पे लिखा हुआ नहीं है कि वो मजाजी है। ठीक है, इसको मजाज अकली भी कहते हैं, इसी को मजाज हुक्मी भी कहते हैं। ठीक है, दोनों ही इसी का नाम, मजाज अकली भी मजाज हुक्मी भी। अब देखें, मिसालें देखेंगे, आपको सारी चीजें समझ में आती जाएंगी। क़ाल मुतनब्बी यसीफ मलिक रूम बाद अन हज़महु सैफुद्दौला। सैफुद्दौला ने रूम के बादशाह को हरा दिया था, शिकस्त दे दी थी। उसके बाद रूम के बादशाह का वस्फ बयान करते हुए मुतनब्बी ने कहा, क्या कहा? वयमशी बिहिल उक्काज़ु फि दैरि ताइबन। लाठी उसको लेकर चल रही है चर्च के अंदर, इस हाल में कि वो तौबा कर रहा है ना। कि लाठी जो है बादशाह को लेकर चल रही है चर्च के अंदर, दैर कहते हैं चर्च को, इस हाल में कि वो तौबा कर रहा है। वक़द कान यअबा मशिय अशकर अजरदा। अशकर कहते हैं लाल घोड़े को, है ना। अजरद कहते हैं कम बाल वाला। तो कम बाल वाले लाल घोड़े के चलने की तरह वो क्या कर रहा है? चल रहा है, उचक रहा है, मटक रहा है। ठीक है मटक रहा था। तो यहाँ पे आप देखें, असल हमारा मकसद क्या है? यमशी बिहिल उकाज़ु, लाठी उसको लेकर चल रही है। तो क्या लाठी किसी को लेकर चल सकती है? बताएं, लाठी के अंदर चलने की सिफत मौजूद है? वो नहीं चल सकती। लाठी पे इंसान सहारा ले सकता है, सहारा लेकर के इंसान चलता है ना, और लाठी को भी चलाता है साथ में, है ना। तो लाठी लेकर नहीं चल सकती है, लेकिन चूंकि वो हारने के बाद बिल्कुल, या तो वो जख्मी हो चुका है ना, या उसका दिल बहुत टूट चुका है, इस वजह से वो एकदम क्या कहते हैं, बिल्कुल कमजोर हो चुका और लाठी के सहारे से चल रहा है। तो लाठी जो है उसके चलने का क्या है? सबब है ना। सबब है। हाँ, लाठी फाइल नहीं है यमशी का, लाठी क्या है? यमशी का सबब है, चलने का सबब है। तो यहाँ पे फेल की निस्बत फाइल की तरफ ना करके किसकी तरफ की गई? सबब की तरफ की गई। सबब की तरह। अगर फाइल की तरफ की जाती तो क्या कहा जाता है यहाँ पे? बताएं, क्या होता जुमला? बताएं, फाइल की तरफ अगर निस्बत होती तो बताएं। यमशी यहाँ पे फाइल क्या होता? यमशी अल मलिक। हाँ, यमशी मलिकुर रूमी, है ना, ये फाइल होता। सर आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही है मेरी? जी आ रही है सर, आ रही है। आ रही है ना, हो सकता है उनके यहाँ नेटवर्क प्रॉब्लम हो कुछ। ठीक है, मेरी तरफ से तो क्लियर है। देखिए, वयमशी बिहिल उक्काज़ु, है ना, तो यहाँ पे असल होता है यमशी, यमशी मलिकुर रूम, है ना, बिल उकाजी, उकाजी यानी उकाज के सहारे वो चल रहा था, लाठी के सहारे चल रहा था। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या किया? जो सबब था उसी को फाइल बना दिया, तो यहाँ पे फेल की निस्बत सबब की तरफ कर दी गई। इसी तरह बना अम्र इब्न आस मदीनतल फुस्तात। अम्र इब्न आस ने फुस्तात शहर को बनाया। ये नेट के क्वेश्चन में भी आपको आता है कि फुस्तात शहर किसने बनाया था? तो ये अम्र बिन आस रजी अल्लाह अन्हु ने बनाया था जब वो गवर्नर थे वहां के, मिस्र के। ठीक है, तो मदीनतुल फुस्तात अम्र बिन आस ने बनाया। तो इन्होंने बनाया तो नहीं था, इन्होंने बनवाया था, इन्होंने हुक्म दिया था बनाने का, है ना। लिहाजा यहाँ पे जो बना के फेल है उसकी निस्बत अम्र बिन आस की तरफ क्या है? इस्नादुल फेल इलस सबब है ना। इस्नादुल फेल इलल फाइल होता तो जुमला क्या होता? बनल आमिलूना मदीनतल फुस्तादी बि अम्री अम्र बिन आस।
अमर है ना, बिल्लास। कि अम्र बिन लास के हुक्म से आमिलों ने, मजदूरों ने फुस्ताद शहर को बनाया। लेकिन यहाँ पे बना अम्र बिन आस, जो अम्र बिन आस की तरफ निस्बत कर दी गई बनाने की, ये क्या है, इस्नादुल फेल इला सबब है। ठीक है। इसी तरह आप देखें, नहारु जाइद साइमुन वलैलुहु काइमुन, क्या माना हुआ कि जाहिद का दिन रोजा रखने वाला है और उसकी रात क्या है, इबादत में गुजरने वाली है। ठीक है, इबादत में खड़ी रहने वाली है। तो यहाँ पे बताएं, क्या दिन रोजा रखता है? जी, नहीं। दिन रोजा नहीं रखता। इसी तरह रात इबादत नहीं करती है, बल्कि दिन में रोजा रखा जाता है ना। तो रोजा रखने का जो फेल है वो दिन के जमाने में होता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि फेल की तरफ जमाने फेल की निस्बत कर दी गई। ठीक है, जो जमाना था फेल के करने का, उसकी निस्बत किधर कर दी गई, फेल की तरफ, ये सॉरी, फेल की निस्बत जमाने फेल की तरफ कर दी गई, है ना। इसी तरह रात जो है ये इबादत करने का जमाना है ना। रात इबादत नहीं करती है, बल्कि इबादत करने वाला रात में इबादत करता है। तो यहाँ पर भी आप देखें, फेल की निस्बत जमाने फेल की तरफ कर दी गई कि रात ही इबादत कर रही है। ठीक है, तो वही है इस्नादुल फेल इला जमानिल फेल है ये। ठीक है। इसी तरह देखें, इज़्दहमत शवारिउल काहिरा, काहिरा की सड़क बहुत ट्रैफिक वाली हो गई, यानी काहिरा की सड़क पे बहुत ट्रैफिक हो गया। तो ये बताएं कि सड़क, ट्रैफिक सड़क होती है या लोग की वजह से ट्रैफिक होता है? लोग ट्रैफिक करते हैं, बताएं जी। लोग की वजह से। भीड़ जो है वो पब्लिक। लोग करते हैं, है ना, पब्लिक भीड़ करती है, सड़क भीड़ नहीं करती है ना, बल्कि सड़क के ऊपर भीड़ होती है। ठीक है। म्यूट कर लें, पीछे जो है गाय भी लगता है वो पढ़ने लगी बलागा। चले, तो यहाँ पे इज़्दहमत शवारिउल काहिरा, तो शवारे जो है वो फेल की जगह है, वो फाइल नहीं है ना। होना क्या चाहिए था, इज़्दहमन नासु अला शवारे, है ना, लोगों ने भीड़ कर दी सड़क के ऊपर। ठीक है, या लोगों की भीड़ हो गई सड़क के ऊपर। लेकिन यहाँ पर क्या है, फेल की निस्बत जो की गई वो मकाने फेल की तरफ कर दी गई। ठीक है ना जी। तो ये निस्बत क्या है, मजाजी निस्बत है, क्योंकि अगर रियल निस्बत होती तो किसकी तरफ होती, अन्नास की तरफ होती। लेकिन ये मजाजी निस्बत है जो मकाने फेल की तरफ कर दी गई। इसी तरह आप देखें, जद्द जिद्दुक व कद्द किद्दुक, क्या माना हुआ कि तुम्हारी कोशिश कामयाब हो गई, है ना, और तुम्हारी जो सख्त मेहनत थी, तुम्हारी मेहनत जो थी वो बहुत सख्त हो गई। तो क्या कोशिश कामयाब होती है, बताएं? नहीं, कोशिश करने वाला हो। कोशिश करने वाला कामयाब होता है ना। तो यहाँ पे होना क्या चाहिए था, क्या होना चाहिए था यहाँ पे, होना ये जद्दा मन चाहिए था। हाँ, जद्दा। हाँ, ठीक है, जद्दा मन जद्दा ये भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे असल होना चाहिए था, जैसे आप हम किसी को कह रहे थे तो हम क्या कहते, बताएं इसका फेले माजी हाजिर बनाए, क्या बनेगा बताएं, जद्दा से पहले माजी हाजिर यजिद्दो। का सेगा क्या होगा? तजिद्दो। पहले माजी हाजिर, अच्छा, माज। जदत्ता। जदत्ता। जदत्ता, है जदत्ता। ना, क्योंकि जब आते हैं, जी है जी। ना, जब उसमें आते हैं तो फिर फक्के इदगाम हो जाता है। तो यहाँ पे जदत्ता होता, ठीक है, जदत्ता जिद्दत ये होता कि तुम्हारी कोशिश, तुम अपनी कोशिश में कामयाब हो गए। ठीक है, ये होता तो कामयाब होने वाला। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया, सर स्क्रीन, ओके जी। तो यहाँ पे क्या किया गया कि फेल की निस्बत फाइल की तरफ ना करके मस्तर की तरफ कर दी गई, है ना। जिद्दुन जो है जद्दा का मस्तर है, तो फेल की निस्बत मस्तर की तरफ कर दी गई। तो इस्नादुल फेल इला मस्तर ही हो गया। ठीक है, फाइल किसको बना दिया, मस्तर को बना दिया फाइल। ठीक है, इसी तरह कद्दा किद्दुक में भी यही हुआ, है ना, कि तुम्हारी मेहनत जो है वो सख्त हो गई, तुम्हारी मेहनत बहुत ज्यादा हो गई। तो मेहनत ज्यादा नहीं, मेहनत करने वाले के ऊपर सख्ती होती है, मेहनत के ऊपर सख्ती नहीं होती है। तो यहाँ पर भी क्या है, इस्नादुल फेल इला मस्दरी ही हो गया। ठीक है, तो ये इस्नाद मजाजी है। इसी तरह आप देखें, हुतैया का ये शेर है, दाइल मकारिम ला तरहल लिबुग़यतिहा वक़उद फ़इन्नका अंत ताइमुल कासी,
क्या माना है इसका जी? दाइल मकारिम, तुम अच्छे कामों को छोड़ दो, है ना। मकारिम कहते हैं फजाइल के काम को छोड़ दो। ला तरहल लिबुगयतिहा, बुगयतुन माना हूँ तलबुन, तुम उसकी तलाश में सफर मत करो, यानी अच्छे कामों को के पीछे मत जाओ। वक़उद, और बैठे रहो। फ़इन्नका अंतत ताइमुल कासी, बेशक तुम क्या हो, तुम ऐसे इंसान हो जिसको खिलाया जाता है और पहनाया जाता है, अलकासी। ठीक है, तो कसा यकसू से यहाँ पे इसमें फाइल है कासी, लेकिन असल में ये क्या है, ये किसी की हिजो बयान कर रहा था। और हिजो ये कर रहा था कि तुम बहुत ही सुस्त आदमी हो, लिच्चड़ किस्म के आदमी हो, तुमसे कोई अच्छा काम हो नहीं सकता है, तुम बस बैठे रहो, लोग तुमको खाना देंगे खा लेना, है ना, कपड़ा देंगे पहन लेना, न तुम खरीद सकते हो कपड़ा, न तुम्हारी हैसियत है, न तुम मेहनत कर सकते हो, तुम्हारे बस का कुछ भी नहीं है, तुम बिल्कुल बुज़दिल और सुस्त काहिल किस्म के आदमी हो। ठीक है, होतैया ये कहना चाह रहा था, समझ गए। तो इसने जी ताइम सर। बोल करके मतऊम मुराद लिया, ये तुम ऐसे इंसान हो जिसको खिलाया जाता है। इसी तरह कासी बोल करके इसने क्या मुराद लिया, कासी का इसमें मफूल क्या होगा, जल्दी से बताएं। मकसू। मखतून। मकसूवन, है ना, मकसूवन, तो उसने कासी बोल करके मकसूवन मुराद लिया। ठीक है ना। अंतत अंतल मतऊमु वल मकसूबु, ये असल वो कहना चाह रहा था, लेकिन उसने लेकिन ताइम और जी बिल्कुल मजाज मुरसल की तरह ये मिसाल लग रही है। ठीक है। अब देखें मजाज मुरसल और इसमें आप कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, ये बताएं। अगर आप इसको मजाज मुरसल मान लें तो ताइम और मतूम में निस्बत मतलब ताल्लुक क्या होगा, अलाका क्या होगा, बताइए। बताइए क्या अलाका, कुल्लियत का अलाका कर सकते हैं? नहीं सर। नहीं। जुजियत का? नहीं। सबब मुसब्बब दोनों में से किसी का भी? वो भी नहीं लग रहा सर। वो भी नहीं लग रहा। एतबारु माकान, एतबारु मायकून, कुछ भी? ये थोड़ा थोड़ा लग रहा था लेकिन हकीकत में तो ऐसा नहीं है। कुछ नहीं है। तो यहाँ पे कोई ऐसा इलाका नहीं है जिसको आप मजाज मुरसल कह सके, बल्कि यहाँ पे है क्या, यहाँ पे फाइल बोल करके, फाइल के अंदर अ, जो वस्फ होता है, सॉरी, मफूल के अंदर जो वस्फ होता है, उस वस्फ को फाइल के साथ इस्नाद कर दिया गया, समझा। मफूल के वस्फ की निस्बत फाइल की तरफ कर दी गई, जो मफूल की सिफत होती है उसकी निस्बत किसकी तरफ कर दी गई, फाइल की तरफ, समझ गए। तो यहाँ पे फाइल बोल करके क्या मुराद ले लिया गया, मफूल मुराद ले लिया गया। मफूल। जी, ठीक है ना, ये हुआ है जी। असल। जी, लेकिन तो जो इस्तिआरा में तो वही होता है क्या कि कह रहे बोला हैं, जाता है इस्तिआरा में भी तो कि गैर लफ्ज में जो इस्तारा में एक एक दोनों में मुशाबहत का ताल्लुक होता है, रियल मीनिंग में और मजाजी मीनिंग में। आप सोचिए यहाँ पे मुशाबहत क्या पाई जाती है, ताइम और मतूम में कोई मुशाबहत है, कोई क्वालिटी सिमिलर है दोनों में? नहीं। नहीं है, तो फिर कहाँ से इस्तारा होगा, इस्तारा भी नहीं है। दोनों में जी। मुशाबहत तो होनी चाहिए ना, ताइम मतूम में कोई मुशाबहत नहीं है, तो इस्तारा कैसे हो जाएगा, इस्तारा भी नहीं, मजाज मुरसल भी नहीं है, क्योंकि कोई वैसा ताल्लुक ही नहीं है दोनों में, कोई रिलेशन ही नहीं है दोनों में, किसी भी तरह का रिलेशन नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ ये किया गया कि निस्बत कर दी गई है, बोला ताइम गया, मुराद मतूम ले लिया गया, तो यहाँ पे जो सिफत थी मफूल की, उस सिफत की निस्बत फाइल की तरफ कर दी गई है, बस ये किया गया है। ठीक है ना जी, चलें, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, इस्नादुल फेल इलल मफूल, या इसको फाइल बोल करके मफूल मुराद लेना भी कहते हैं। ठीक है, उसी तरह अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, वइज़ा क़रअतल क़ुरआन, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वइज़ा क़रअतल क़ुरआन जअलना बैनक व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति हिजाबम मस्तूरा। क्या अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब आप कुरान पाक पढ़ें, या जब आप कुरान पाक पढ़ते हैं, तो हम आपके दरमियान और उन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते हैं, एक ऐसा पर्दा डाल देते हैं जो क्या है, पर्दा जो है वो छुपाने वाला है। सुपर। ठीक है जी,
تو یہاں پہ مستور بولا گیا لیکن مراد کیا لیا گیا؟ ساتر. یہاں پہ اصل کیا؟ حجابن ساترن، پردہ کرنے والا. ایسا پردہ ڈال دیتے ہیں جو آپ کے درمیان اور مشرکین کے درمیان کیا کر دیتا ہے؟ دونوں کے درمیان حائل ہو جاتا ڈفرنس حائل ہو جاتا ہے نا. تو یہاں پہ مستور بولا گیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن مراد کیا لیا گیا؟ ساتر مراد لیا گیا. ٹھیک ہے جی. تو یہ اگر آپ اس کو مستور ہی مراد لے لیں تو آپ کیا کہیں گے؟ چھپایا ہوا پردہ بن جاتا ہے. تو چھپایا ہوا پردہ بن جانا یہ کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. تو یہاں پہ مستور بول کر کے ساتر مراد لیا گیا. ٹھیک ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انہ کان وعدہ مأتیا، بے شک وہ یعنی اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ کیا ہے؟ پورا ہے نا، پورا ہونے والا. اس کا وعدہ جو اللہ کا وہ پورا ہونے والا ہے. تو مأتیون یہ اصل میں اس میں مفعول ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اس میں مفعول بول کر کے مراد کیا لیا گیا؟ آتین. اس میں فاعل مراد لیا گیا ہے نا، یعنی اس کا وعدہ پورا ہو چکا ہے نہیں، اس کا وعدہ پورا ہونے والا ہے. یہ اصل بات ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دونوں جگہ آپ دیکھیں بولا مفعول گیا لیکن مراد فاعل لیا گیا. تو یہاں پہ اسناد الفعل الی الفاعل، یا اس کو ایسے بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو کیا کہتے ہیں فاعل کے وصف الفاعل کی نسبت مفعول کی طرف کر دی گئی. ٹھیک ہے. یہاں بھی وہی ہوا، وصف الفاعل کی نسبت مفعول کی طرف کر دی گئی. تو اسناد الفعل الی الفاعل ہے یہ. ٹھیک ہے. تو یہ اسناد میں مجاز ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اسناد حقیقی نہیں بلکہ مجازی ہو جاتا ہے، نسبت مجازی ہو جاتی ہے. اسی کو مجاز عقلی کہتے ہیں. چونکہ الفاظ میں کہیں پہ لکھا ہوا نہیں ہوتا، آپ اس کو صرف اپنے سینس سے محسوس کر سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، اس لیے اس کو مجاز عقلی بھی کہتے ہیں، مجاز حکمی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی کی یہاں پہ تعریف لکھی ہوئی ہے. قواعد. المجاز العقلی ہوا اسناد الفعل. مجاز عقلی کیا ہے؟ فعل کی نسبت کر دینا ہے. او فی معنی ہو، یا جو فعل کا معنی ہے اس کی نسبت کر دینا ہے. جیسے آپ نے مأتیہ میں، مستورہ میں، اس میں جو نسبت ہے وہ کس کی ہے؟ فعل کے معنی کی نسبت ہے نا، چھپانے کی نسبت. اسی طرح پورا ہونے کی نسبت، یہ فعل کا جو معنی اس کی نسبت ہے. تو کہہ رہے ہیں فعل کی نسبت یا اس کے معنی کی نسبت کر دی جاتی ہے الی غیر ما ہوا لہو، اس چیز کی طرف جو اس کا ہے ہی نہیں، ہے نا، جس کی طرف جو اس کے لیے ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا. جیسے بنانے والا کوئی اور ہے، فاعل کوئی اور ہے، لیکن نسبت کس کی طرف کر دی گئی؟ اس کے سبب کی طرف. ٹھیک ہے. یہی کہہ رہے ہیں. لی علاقۃ، ایسے علاقے کی وجہ سے، ہے نا، ایک علاقے کی وجہ سے، مع قرینۃ مانعۃ مع ارادۃ الاسناد الحقیقی، اور اس میں قرینہ بھی موجود ہوتا ہے جو اسناد حقیقی سے روکتا ہے. اگر اس کو آپ ریل نسبت کریں تو اس سے روک دے گا، وہ کہے گا آپ ریل نسبت نہیں کر سکتے. اگر آپ بنا عمرو بن العاص مدینہ فسطاط، اس میں آپ بنا کی نسبت عمرو بن العاص کی طرف ریل کر دیں تو کیا مطلب ہو جائے گا؟ مطلب یہ ہو جائے گا کہ عمرو بن العاص نے بنایا. تو عمرو بن العاص مزدور تھوڑی تھے جو انہوں نے بنایا، وہ تو مزدوروں نے بنایا. تو عمرو بن العاص تو صرف سبب تھے اس کے. تو اسناد حقیقی آپ نہیں کر سکتے. اگر کریں گے تو میننگ ہی نہیں بنے گا، اس کا سینس ہی نہیں بنے گا. ٹھیک ہے. تو قرینہ وہاں پہ کیا ہو گیا بتائیں؟ قرینہ کیا ہوا وہاں پہ؟ جی، قرینہ وہاں پہ حالیہ ہے نا، لفظ میں موجود نہیں ہے لیکن آپ کے سینس میں موجود ہے قرینہ. ٹھیک ہے. لہٰذا قرینہ کیا ہے وہاں پہ بتائیں؟ حالیہ ہے نا. حالیہ. سر اس میں بھی وہ مجاز مرسل کی طرح یہ 8 علاقہ پائے جائیں گے. ہاں 8 اسناد اس میں بھی پائی جاتی ہیں، ہے نا. یہاں پہ کتنی اسناد ہیں؟ اسناد المجازی یہاں پہ دیکھیں، یکون الی سبب الفعل، کبھی سبب فعل کی طرف نسبت ہوتی ہے، کبھی زمان فعل کی طرف، کبھی مکان فعل کی طرف، کبھی مصدر فعل کی طرف. تو 4 تو یہ ہو گئے، ہے نا. او باسناد المبنی للفاعل الی المفعول، اور جو صفت فاعل کے لیے بنائی گئی ہے اس کی نسبت مفعول کی طرف کر دی جاتی ہے. اسی طرح جو مفعول کے لیے بنائی گئی ہے جو صفت، یعنی وصف المفعول الی الفاعل، اسناد وصف المفعول الی الفاعل، یا اسناد وصف الفاعل الی المفعول، اس طرح سے نسبت کر دی جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہے جو ہم نے ابھی پڑھا. تو اسی کو مجاز عقلی کہتے ہیں.
اسی کو مجاز حکمی کہتے ہیں۔ تو یہاں پر آ کر کے ہماری جو مجاز کی بحث تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی اب، ٹھیک ہے نا۔ مجاز لغوی کی دو قسمیں آپ نے پڑھ لی، استعارہ اور مجاز مرسل، اور پھر ایک مجاز عقلی ہے، یہ مجاز لغوی میں نہیں آتا ہے۔ کیوں مجاز لغوی میں نہیں آتا ہے بتائیں؟ مجاز لغوی میں مجاز عقلی کیوں نہیں آتا ہے؟ یہاں پہ بھی تو مجاز ہے جی، اس کا تعلق لغت سے نہیں، عقل سے۔ کیونکہ یہاں پہ الفاظ میں مجاز نہیں ہے، یہاں پہ نسبت میں مجاز ہے، ٹھیک ہے۔ اور مجاز لغوی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مجاز لغوی کا مطلب ہوتا ہے کلیمتن او ترکیبن، چاہے کلمے میں مجاز ہوگا، لفظ میں مجاز ہوگا، یا جملے میں مجاز ہوگا، ٹھیک ہے۔ جملے میں مجاز ہوگا تو اسے کیا کہہ دیں گے بتائیں؟ اسے کیا کہیں استعارہ، گے؟ ہاں، استعارہ کون سا استعارہ؟ استعارہ تمثیلیہ۔ ہاں، استعارہ تمثیلیہ کہہ دیں گے اگر جملہ مجازی ہوگا تو، ہے نا۔ اور اگر کلمہ مجازی ہوگا تو پھر ہم دیکھیں گے ریلیشن کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ریلیشن اگر مشابہت کا ہے تو وہ استعارہ ہو جائے گا، ریلیشن مشابہت کے علاوہ کسی اور چیز کا ہے تو وہ مجاز مرسل ہو جائے گا، ہے نا۔ لیکن ان سب میں کلمے میں یعنی الفاظ میں مجاز ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن مجاز عقلی میں الفاظ میں لغت میں مجاز نہیں ہوتا ہے بلکہ اسناد میں مجاز ہوتا ہے، اسی لیے یہ مجاز لغوی سے الگ ایک قسم ہے، ہٹ کر کے ایک قسم ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم نے تشبیہ پڑھ لیا، پھر ہم نے اس مجاز لغوی کی دونوں قسمیں پڑھ لی، پھر مجاز عقلی پڑھ لی۔ کل انشاءاللہ ہم لوگ کنایہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک سر۔ چلو، سمجھ میں آ گیا نا سب کو؟ بتائیں۔ اچھا یہ بتائیں، ہم نے بلاغہ کا وہ دیا تھا آپ کو، موک ٹیسٹ دیا تھا بلاغہ کا، بہت کم لوگوں نے اس کو اٹیمپٹ کیا ہے۔ کہاں پر ہے یہ؟ ہم کو تو پتہ کہاں ہی پہ نہیں۔ ہم پائے ہی نہیں تھے۔ تو تمرین میں دیا تھا، تمرین ٹیسٹ سیریز میں کل ہی دیا تھا، سنڈے کو ہی۔ ہر سنڈے آپ کو ایک موک ٹیسٹ ملے گا تمرین میں، ٹھیک ہے، ٹیسٹ سیریز شو ہی میں۔ نہیں کر رہا ہوں۔ ایکچولی تمرین میں ایڈمٹ نہیں کیا ہوا ہے، الگ اچھا الگ اچھا، ایڈمٹ کرنا ہوگا نا سر؟ ہاں اس کا الگ جوائن کرنا ہوگا۔ دیکھیے اس میں ہم آپ کو ایم سی کیوز دیں گے، لیکن جو ٹیسٹ سیریز ہے پوری، ہے نا، 5000 کوشچن کی جو ٹیسٹ سیریز ہے وہ تمرین الگ ہے وہ، ٹھیک ہے، اس کی فیس الگ ہے۔ اگر کوئی جو لوگ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ جوائن کر سکتے ہیں اس میں آپ کو 5000 کوشچن ملیں گے، اور ہر سنڈے اس میں آپ کو ایک موک ٹیسٹ دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی یونٹ وائز موک ٹیسٹ چل رہا ہے، تو اس میں ابھی 5th یونٹ کا تھا یہ والا جو ہم نے کل دیا تھا، اس میں بلاغہ اور آپ کا علم عروض کا تھا وہ، ٹھیک ہے نا جی۔ اور باقی یہاں پہ آپ کو اس میں شاہین میں جو ہم ٹیسٹ دیں گے آپ کو، وہ صرف ٹیسٹ ہوگا، ایسے ہی ٹیسٹ ہوگا، وہ کوئی موک ٹیسٹ اس طرح کا نہیں ہے، ایم سی کیوز ہوں گے بس ایسے ہی، جو ہم پڑھتے ہیں اسی میں سے کچھ کوشچن بنتا ہے، وہی کوشچن ہم آپ کو شاہین میں دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور وہاں پہ باضابطہ وہ پوری ٹیسٹ سیریز ہے۔ تمرین میں صرف سر سنڈے کو؟ تمرین میں سنڈے کو موک ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کے علاوہ کسی دن 20 کوشچن 30 کوشچن 40 کوشچن یا 50 کوشچن اس طرح کا کچھ، جیسے ہم نے ابھی گرامر کا دے دیا تھا، ٹھیک ہے نا، تو اس طرح کا کچھ کچھ اس میں آتا رہے گا، سمجھا۔ لیکن سنڈے بائی سنڈے جو ہے وہ موک ٹیسٹ تو ہوگا ہی اس میں۔ اور جو بھی ٹیسٹ دے دیتے ہیں، ایسا نہیں کہ ٹیسٹ دے کے چھوڑ دیجئے، ایک بار آپ نے ٹیسٹ دے دیا چھوڑ دیا پھر کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا، ٹھیک ہے نا، اس کو آپ ریپیٹ کیجئے، ریپیٹ کریں گے، جو چیز غلطی ہو گئی اس میں ایک بار میں آپ کو سمجھ میں آ گیا یہ غلطی ہوئی ہے، دوبارہ کریں اس کو، 3 بار کریں، 4 بار کریں، تو اس سے آپ کو یاد ہو جائیں گے بہت سارے کوشچن، اس کے آنسر یاد ہو جائیں گے، تو یہ فائدہ ہوتا ہے اس ٹیسٹ سیریز کا۔ اصل مقصد یہی ہوتا ہے اس کا، یہ مقصد نہیں ہوتا ہے کہ آپ ایک بار لگا دیجئے، آپ کے 100 میں سے 50 صحیح ہوئے پھر آپ نے چھوڑ دیا تو کوئی فائدہ نہیں اس کا، اس کو ریپیٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ چلیں ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔